9 मई का वाक़या हुआ, काफ़ी तवील अरसे तक रूपोश रहे। गैर कानूनी पर्चे काट कर हमें रूपोश होना पड़ा। हम हल्के में भी नहीं थे, अवाम के साथ भी नहीं थे। और जिस तरीके से उन्होंने अपनी गैरत दिखाई, इमरान खान के नजरिए को देखते हुए हक और सच का साथ दिया और पूरे पाकिस्तान में इमरान खान को वोट दिया। इलेक्शन के दौरान आप पे बड़ी कड़ी तनकीद की गई थी, बड़ी बातें की गई थी, किसी ने क्या अल्फाज बयान किए कि छुपे हुए हैं बिलों में। और कुत्ता भी जो है ना वो एक वफादार जानवर है। वफादारी निभाना बहुत मुश्किल काम है। इसका अंदाजा जितना तरीके इंसाफ को है मेरे ख्याल में हमें है और किसी को नहीं होगा। कहते हैं ना वो शेर जंगल से क्या थोड़ी देर में चला गया, तो वो लफ्ज़ मैं नहीं कहना चाहता, लगड़ बगड़ ही कह दूंगा कि वो ये समझ रहे थे कि जंगल के बादशाह हम बन गए। ऐसा नहीं है। ये जो कुछ लोग ये कह रहे थे छुपे हुए हैं, तो हमारे हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक वक्त में पनाह ली थी। तो इस तरह की बातें करने वाले, शुक्र है अवाम ने उनको जवाब दे दिया अपना। ऐसे घटिया लोगों को जवाब देना, इनके बारे में सोचना, मेरे ख्याल में इससे हम आगे बढ़ के हम अपना काम करके अपनी खिदमत का सफर जारी करेंगे। जो लोग मुश्किल वक्त में आपका साथ छोड़ गए थे, क्या समझते हैं कि उनके लिए कोई रास्ते खुले हैं? तो अब मुझे जरूरत नहीं है ऐसे लोगों की। मुझे अब गैरतमंद लोग मिल चुके हैं, बहादुर लोग मिल चुके हैं, जो साथ चल रहे थे, मजे लूट रहे थे और पता नहीं चल रहा था कि कितना दम है इनमें, कितना खम है। और जिस बंदे में दम ना हो, जिस बंदे में गैरत ना हो, जो बंदा बहादुर ना हो, उस तरह अवाम की खिदमत भी नहीं कर सकता। बहाना बना के कि सख्ती है, मजबूरी है, उसे पैसे मारना शुरू किए। पैसों पे मेरे खिलाफ वोट खरीद रहे थे, वो मेरे खिलाफ कैंपेनें कर रहे थे, बातें कर रहे थे। वो तो कोई मजबूरी नहीं थी। तो ना मुझे ऐसे लोगों की जरूरत है कि जो मेरे साथ ओपनली खड़ा है, शिकारा जिसे कहते हैं ना, शिकारा खड़ा है, मैं उसका वोट मानूंगा। ये जो इमर्ज होकर नई लीडरशिप आई है, नए लोग आए हैं, ये उनसे बहुत बेहतर काम करेंगे। 24 घंटे में से टोटल 4 से 3 घंटे जो है ना लाइट दी जा रही है। बदतरीन लोड शेडिंग और फोर्स के नाम से जो है लोड शेडिंग की जा रही है। फोर्स लोड शेडिंग पर भी कंट्रोल किया हुआ था। बिजली का रेट भी 16 रुपए यूनिट था, 18 रुपए यूनिट था। तो अक्सर यहाँ बैठ के ये नहीं कह सकता कि मैं विफाक का अगर हूँ तो मेरा जो दिल करेगा मैं करूँगा। हमारे सूबे में रहेगा, हमारे लोगों की खिदमत करेगा, हमारे सूबे में रहेगा, हमारे सूबे के लोगों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेगा, तो फिर रहेगा। नहीं तो फिर जाए फेडरल गवर्नमेंट में अपनी अकाओं के पास जाए कि जिनके अहकामात पे अगर वो समझता है कि वो जुल्म करेगा, ज्यादती करेगा और वो यहाँ बैठा रहेगा, तो ये उसकी खामख्याली है, उसकी भूल है। जो भी इस्लाह के लिए तैयार नहीं है, जो भी इस्लाह नहीं करेगा, वो कड़ी सजा के लिए फिर तैयार है। पार्लियामेंट के बीच में ठहर कर आपको असद ने चैलेंज भी किया था कि आओ इलेक्शन करते हैं तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जमीयत उलमा इस्लाम क्लीन स्वीप आपने कर दिया है, मौलाना साहब का क्या बनेगा? मैंने तो उससे कहा था कि नेक्स्ट टाइम तुम्हें भी नहीं आने दूंगा, और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हार गया अपना हल्का। जो चादर और चारदीवारी पामाल हुई है, हमारी जो रिवायात थी सूबे की जो पामाल की गई हैं, उनकी हम निज़ाम में हम उसमें तब्दीली लाएंगे। जो आपने किया है किसी के कहने पर गलत काम, आज वो कहाँ है? आज क्या वो बचा सकते हैं इनको? क्या वो बचाने आएंगे इनको? नहीं आएंगे। ये तो हमारा ज़र्फ है कि हम फिर भी कह रहे हैं कि ठीक है, हम तुम्हारी इस्लाह करना चाहते हैं, वरना जिन अकाओं के कहने पे तुम कर रहे थे आज तुम्हें वो बचा नहीं सकते। कोई अगर आपसे पैसे मांगता है, रिश्वत मांगता है, तो आप आवाज़ उठाएं, आप उसको रोकें। इसी तरह तरक्याती काम जो होते हैं आपके टैक्स के पैसे से होते हैं। अब हर MP MNA या वज़ीर आला खड़ा नहीं हो सकता वहाँ पे जाके कि जो काम हो रहा है। एक मंशियात फरोशी क्या हैसियत है कि वो आपके इलाके में मंशियात बेच रहा है और आपकी नस्ल तबाह कर रहा है? आप उसके खिलाफ आवाज़ उठाएं, खड़े हों। इस सोच के लोग फिर रहे हैं कि जो अपने आप को फिरौन समझ के अपनी उस ताकत को जो अवाम देती है उनको, उसको इस्तेमाल करते हैं उस काम के लिए जो एक गलत मिसाल बनती है। उसे कानून तोड़ते हैं, वो पाकिस्तान का आइन तोड़ते हैं। इससे बाज आना पड़ेगा, वरना फिर सजा के लिए तैयार रहें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जागो डायरेक्ट फेसबुक पेज से मैं हूं आपका मेज़बान आदिल वकार। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा के नमज़द वज़ीर आला अली अमीन खान गंडापुर साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बड़े एक तो 1 महीने आपने कैद गुजारी, उसके बाद 9 मई का वाक़या हुआ, काफ़ी तवील अरसे तक रूपोश रहे और डेरे वालों ने एक गिफ्ट के तौर पे आपको इलेक्शन भी एक गिफ्ट किया और सर आपका सर पे एक ताज भी उन्होंने संवारा है। सर क्या कहेंगे इस पर? आगे गुफ्तगू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं डेरा इस्माइल खान की आवाम का शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरीके से गैर कानूनी पर्चे काट कर हमें रूपोश होना पड़ा और हम हल्के में भी नहीं थे, अवाम के साथ भी नहीं थे, और हल्के में जिस तरीके से लोगों ने हमारी कैंपेन की और जिस तरीके से उन्होंने अपनी गैरत दिखाई और पूरे पाकिस्तान में, फिर उसके बाद तरीके इंसाफ में जिस तरह अवाम ने इमरान खान के नज़रिए को देखते हुए हक और सच का साथ दिया और पूरे पाकिस्तान में इमरान खान को वोट दिया। और उसके बाद इस तरह मैंडेट चोरी हुआ और जो हालात हुए वो तो जल्द कौम के सामने आ जाएंगे। लेकिन बहरहाल एक जो खुशी है इस बात की है कि इमरान खान का एक ख्वाब था कि मेरी कौम आज़ाद हो, मेरी कौम जाग जाए। तो कौम ने सबूत दिया इस बात का और इंशाल्लाह वक्त दूर नहीं है कि इमरान खान साहब भी हमारे दरमियान होंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान उस रास्ते पर चलेगा जिस रास्ते का ख्वाब देखा था अल्लामा इकबाल ने और जिसके लिए हमारे बावजदार ने कुर्बानियाँ दी, जानी और माली।
تو انشاءاللہ اب ایک عزم کے ساتھ ہم نے اس راستے پہ نظام کو لانا ہے کہ جس پہ ہمارے کسی اور کے ساتھ اس طرح کی زیادتی نہ ہو، جو کہ فسطائیت تاریخی ایسی فسطائیت جو کہ پاکستان تو کیا دنیا کی سیاسی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. تو انشاءاللہ جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے اس کے اوپر ہمیں پوری امید ہے اداروں سے اور عدلیہ سے کہ انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا، اور انشاءاللہ کوئی دوبارہ کسی کا مینڈیٹ چوری نہ کرے. اس کے لیے ہمیں قانون سازی کرنی پڑے گی اور اصلاح کرنی پڑے گی. الیمین گڈے پور صاحب، آپ کو شاید یاد ہو کہ پارلیمنٹ کے بیچ میں ٹھہر کر آپ کو اسد نے چیلنج بھی کیا تھا کہ آؤ الیکشن کرتے ہیں تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. آپ نے چیلنج ایکسیپٹ بھی کیا تھا. تو اس وقت جمعیت علماء اسلام کلین سویپ آپ نے کر دیا ہے، مولانا صاحب کا کیا بنے گا؟ دیکھیں، میں نے تو اسے کہا تھا کہ نیکسٹ ٹائم تمہیں بھی نہیں آنے دوں گا، اور الحمدللہ وہ بھی ہار گیا اپنا حلقہ. باقی اس وقت جو میرا ہے مولانا صاحب کا کیا بنے گا، میرا یہ اس وقت جو میرا مسئلہ میرا یہ نہیں ہے. میرا اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ میں نے جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے اور ووٹ دیا ہے، میرا مسئلہ اس وقت زیادہ یہ ہے کہ وہ چیلنجز ہیں عوام کے مسائل حل کرنے کے، امن و امان قائم کرنے کے، روزگار کے حوالے سے، مہنگائی کے حوالے سے، اس پہ میں نے کام کرنا ہے. باقی مولانا صاحب کا کیا بنے گا کیا نہیں بنے گا یہ میرا مسئلہ نہیں ہے. یہ بتائیں گے کہ موٹو کیا ہے، کیا کرنے جا رہے ہیں، جو ہے میگا پروجیکٹس میں کیا کیا شامل ہے سر، وہ بتائیں. اس میں پہلے تو ہمارا سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ امن و امان ہے. ہمارے جو یہ 2 سال جو یہ حکومت گزری ہے رجیم چینج کے بعد، جو سازش کے تحت عمران خان کو ہٹایا گیا، اس کے بعد ملک کی حالات آپ کے سامنے ہیں. مہنگائی کے حوالے سے، ہر حوالے سے، معاشی حوالے سے امن و امان کی صورتحال جو ہے وہ بڑی بدتر ہو گئی ہے. بالخصوص ہمارے صوبے میں تو پہلا چیلنج ہمارا امن و امان ہے. اس کے علاوہ مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے، عوام کی بس سے باہر ہے، بے روزگاری بہت زیادہ ہو چکی ہے، کاروبار بالکل نہیں ہے، معاشی حالات بالکل ٹھیک نہیں ہے. ساتھ ہی ہم نے اصلاح کرے، صحت کارڈ انہوں نے بند کر دیا، اس کو ہم نے شروع کرنا ہے. تعلیم کے حوالے سے بھی بہت سے ایسے ریفارمز ہیں جو مزید ہم کریں گے. نوجوانوں کو ہم اسکل ٹریننگ دے کر روزگار کی، سرکاری نوکری اتنی ہے نہیں، نہ دے سکتے ہیں، آپ کے سامنے ہی حالات ہیں معیشت کے، تو اس لیے اسکل ٹریننگ دے کے نوجوانوں کو جو ہے وہ روزگار دینا ہے. ہماری جو خواتین ہیں ان کے حقوق کے لیے بھی ہم نے کام کرنا ہے، کیونکہ وراثت میں مختلف کیسز میں خواتین کو اس طرح حقوق نہیں مل رہے. تو انشاءاللہ ہماری جو حکومت ہے، صوبائی حکومت، وہ فری آف کاسٹ جو ہے تمام خواتین کو ان کے جو جائز حقوق ہیں ان کے لیے انشاءاللہ اسسٹنٹ دے گی، اور اس کے اخراجات جو ہے وہ حکومت اٹھائے گی. معذوروں کے حوالے سے بھی ہم ریفارمز لائیں گے. جو ہمارے معذور لوگ ہیں ان کے کافی مسائل ہیں، اور اس طرح کی مختلف چیزیں. اب میں اگر آپ کو پالیسی بتاؤں تو ان کو پالیسی کو سن کے لوگ یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی کارکردگی ہے. کارکردگی یہ ہوگی جو پالیسیز میری ہیں کتنی وہ امپلیمنٹ ہوتی ہیں، تو وہ بیسیکلی ہوگی کارکردگی. اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ میری مدد کرے گا، اور انشاءاللہ عوام کے تعاون سے، اور انشاءاللہ جو میری ٹیم یہاں بنے گی، جو میری ٹیم آلریڈی ہے، کابینہ کی ٹیم ہے، یا میرے پارلیمنٹیرین ہے، یا میرے پارٹی کے جو لوگ ہیں، جو میری پارٹی کی تنظیمیں ہیں، وہ سب ہماری ایک ٹیم ہے انشاءاللہ. تو مل کے ہم نے انشاءاللہ تمام مسائل حل کرنے ہیں. کرپشن کے اوپر ہم نے بہت کام کرنا ہے، انشور کرنا ہے کہ لوگ اون کرنا شروع کریں کہ کرپشن تب ہوتی ہے کہ جب آپ آواز نہیں اٹھاتے. اب تو ہماری پارٹی نے اتنی بڑی ایک مشکلات میں جو جنگ لڑی ہے، میرے خیال میں اب کرپشن جیسی چیز کو ختم کرنا ہماری پارٹی نے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ضلع لیول پہ، تحصیل لیول پہ، گاؤں کے لیول پہ انشاءاللہ میں نے سب کو بولا ہے کہ کوئی اگر آپ سے پیسے مانگتا ہے، رشوت مانگتا ہے، تو آپ آواز اٹھائیں، آپ اس کو روکیں. اسی طرح ترقیاتی کام جو ہوتے ہیں آپ کے ٹیکس کے پیسے سے ہوتے ہیں. اب ہمارے ایم پی اے، ایم این اے یا وزیر اعلیٰ کھڑا نہیں ہو سکتا وہاں پہ جا کے کہ جو کام ہو رہا ہے. تو اگر آپ کے علاقے میں کوئی کام بھی ہو رہا ہے تو ٹھیک نہیں ہو رہا، تو آپ اس کام کو روکیں اور رکوا کے اس کام کو ٹھیک کروائیں ہم سے. ہم انشاءاللہ آپ کا ساتھ دیں گے، کرپشن کے خلاف بھی آپ کا ساتھ دیں گے، کوالٹی کنٹرول میں بھی آپ کا ساتھ دیں گے. باقی جو بھی انشاءاللہ صوبے کے حوالے سے، امن و امان کے حوالے سے بھی میں لوگوں سے کہوں گا کہ اپنے رائٹ لیفٹ دیکھا کریں، معاملات کیا ہیں، اپنے رائٹ لیفٹ لوگوں کو جانچیں، دیکھیں. منشیات ایک بہت بڑی لعنت ہے، اس کے لیے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے نوجوان جو ہے، ہمارے جو لوگ ہیں، ایک منشیات فروشی کیا حیثیت ہے کہ وہ آپ کے علاقے میں منشیات بیچ رہا ہے اور آپ کی نسل تباہ کر رہا ہے. آپ اس کے خلاف آواز اٹھائیں، کھڑے ہوں. اور وہاں پہ جو ایس ایچ او ہے، وہاں کا جو ڈی ایس پی ہے، ڈی پی او ہے، آپ جب آواز اٹھائیں گے اور اگر وہ اس کے باوجود منشیات فروش کو نہیں پکڑتا، منشیات کو ختم نہیں کرتا، تو ہمارے تک جو آواز پہنچے گی انشاءاللہ تو ہم انشور کرتے ہیں کہ ہم کسی بھی ایسے آدمی کو اپنی نسل تباہ نہیں کرنے دیں گے. ہم سخت ایکشن لیں گے اور انشاءاللہ منشیات کی لعنت کو بھی انشاءاللہ ختم کریں گے. اچھا سر، جو لوگ مشکل وقت میں آپ کا ساتھ چھوڑ گئے تھے، کیا سمجھتے ہیں کیا ان کے لیے کوئی راستے کھلے ہیں، کوئی آپشن ہے اس میں رکھا گیا ہے؟ فیصل امین گنڈا پور آپ کے بھائی نے تو واضح طور پہ پیغام دیا ہے. دیکھیں جی، ایک تو ہماری پارٹی میں جو ٹاپ لیڈرشپ تھی اس کے حوالے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جس طرح خود دیکھا اور جانچا ہر چیز کو. کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے پارٹی کا بڑا لمبا ساتھ دیا، بہت زیادہ تکلیفیں برداشت کی، اس کے بعد وہ اغوا ہو گئے اور اغوا ہونے کے بعد انہوں نے کوئی بیان دیا
سختیاں برداشت کرنے کے بعد تو ان کے لیے عمران خان صاحب نے بھی نرمی برتی ہے اس حوالے سے، کیونکہ کیٹیگرائز کرنا ہے لوگوں کو، سب کو آپ ایک اس میں نہیں تول سکتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے حوالے سے جو ڈی خان کے حوالے سے ہے تو اب مجھے ضرورت نہیں ہے ایسے لوگوں کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے اب غیرت مند لوگ مل چکے ہیں، بہادر لوگ مل چکے ہیں، نظریاتی لوگ مل چکے ہیں کہ جنہوں نے مشکل حالات کا مقابلہ کر کے ثابت کیا کہ ووٹ اصل میں ان کا تھا، عوام کا تھا. تو میرے خیال میں اچھا ہو گیا ہے، ورنہ یہ سسٹم چلتا رہتا. ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے. تو شاید اللہ تعالیٰ نے یہ وقت اس لیے لایا تاکہ وہ لوگوں کو پتہ چل جائے، جو ساتھ چل رہے تھے مزے لوٹ رہے تھے اور پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کتنا دم ہے ان میں، کتنا خم ہے. اور جس بندے میں دم نہ ہو، جس بندے میں غیرت نہ ہو، جو بندہ بہادر نہ ہو، تو اس طرح عوام کی خدمت بھی نہیں کر سکتا. تو شاید کہیں عوام کی خدمت میں کمی رہی ہے، تو اس کی وجہ یہی لوگ تھے جو ہمارے آگے سے ریپرزینٹ کر رہے تھے ہمیں، لیکن وہ بیسیکلی خود نہ بہادر تھے، نہ ان میں جذبہ تھا، نہ نظریہ تھا. اب میرے پاس اچھی ٹیم آ گئی ہے، نئی ٹیم ہے، ایمرج ہو کے آئی ہے. یہ بھی ہمارا ٹیم بھائی ساتھی انہوں نے ثابت کیا اپنے آپ کو کہ ہم مشکل وقت کے، سخت وقت کے نظریے کے طور پہ ہم بہادر ہیں، ہم کھڑے ہو سکتے ہیں. تو میری یہ ٹیم میرے لیے کافی ہے. اب میں اس ٹیم کے ذریعے کام کروں گا. باقی جو چھوڑ گیا میں کسی پیچھے بات نہیں کرتا. لیکن بہت سے لوگوں نے یہ بھی کیا ہے کہ بہانہ بنا کر، ڈی خان کے حوالے سے بتا رہا ہوں کہ مجھے وہاں پہ ہر ایک چیز کا پتہ ہے، بہانہ بنا کے کہ سختی ہے، مجبوری ہے، اسے پیسے مارنا شروع کیے ہیں. پیسوں پہ میرے خلاف ووٹ خرید رہے تھے، وہ میرے خلاف کمپینیں کر رہے تھے، باتیں کر رہے تھے. وہ تو کوئی مجبوری نہیں تھی. تو نہ مجھے ایسے لوگوں کی ضرورت ہے. تو کئی لوگوں نے مجھے اس دوران رابطہ کیا تھا ان میں سے کہ جی ہم آپ کو ووٹ دے رہے ہیں، ہماری مجبوری ہے. تو میں نے صاف کہا تھا ان کو کہ جو میرے ساتھ اوپنلی کھڑا ہے، شکارا جب کہتے ہیں نا، شکارا کھڑا ہے، میں اس کا ووٹ مانوں گا. جو مجھے اس بات پہ کہ جی میں کھڑا تو نہیں ہو سکتا لیکن ووٹ دوں گا، وہ میرے پہ اپنا ووٹ ضائع نہ کرے. نہ میں اس کا احسان مانوں گا، نہ میں اس کا ووٹ مانوں گا. کسی نے اگر دیا ہے تو اپنے ووٹ کو ضائع کیا ایک طرح سے. میں اس ووٹ کی قدر بھی کرتا ہوں، اس ووٹ کے لیے میں حاضر بھی ہوں. اور انشاءاللہ میں ان ووٹوں کا انشاءاللہ حق جو انہوں نے مجھے، میرے لیے جو انہوں نے تکلیف برداشت کر کے میرے ساتھ یہ قربانی کی ہے، تو انشاءاللہ میں حق ادا کرنے والا بندہ ہوں. میں اپنا حق انشاءاللہ ادا کروں گا. اور انشاءاللہ میری یہ نئی ٹیم جو ہے، مجھے یقین ہے کہ جو ایمرج ہو کے نئی لیڈرشپ آئی ہے، نئے لوگ آئے ہیں، یہ ان سے بہت بہتر کام کریں گے اور ماشاءاللہ لوگوں کے مسائل میرے ساتھ مل کے زیادہ حل کریں گے. سر آخری کوشچن، ڈی خان میں اسی وقت بھی 24 گھنٹے میں سے ٹوٹل 4 سے 3 گھنٹے جو ہے نا لائٹ دی جا رہی ہے. بدترین لوڈ شیڈنگ اور فورس کے نام سے جو ہے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. اور اس وقت ڈی خان کے عوام جو ہے اس وقت بھی لوڈ شیڈنگ کے جو ہے نا آپ سے امید لے کے بیٹھے تھے، کیونکہ جو پچھلے ایکشن تھے یا ایس سی صاحب تھے انہوں نے ڈی خان والوں کو جو گالیاں بھی نکالی تھی آپ کے سامنے، آپ نے بیان بھی واضح طور پہ جاری کیا تھا، لیکن ابھی تک بھی لوڈ شیڈنگ اسی طریقے سے جاری ہے. سر اس پہ کیا کہیں؟ دیکھیں ہماری تو 3 سال ہماری حکومت تھی، وفاقی حکومت. اس پہ ہم نے کافی کنٹرول کیا ہوا تھا، فورس اور شیڈنگ پر بھی کنٹرول کیا ہوا تھا. بجلی کا ریٹ بھی 16 روپے یونٹ تھا، 18 روپے یونٹ تھا. اس کے بعد ہماری حکومت چلی گئی تو ریٹ بھی 55-60 پہ چلا گیا یونٹ کا. فورس اور شیڈنگ بھی شروع ہو گئی، لوڈ شیڈنگ بھی شروع ہو گئی. تو اس سارے کا جو ذمہ دار ہیں اس کے، وہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے. اس کے بعد یہی پی ڈی ایم کی حکومت کے لیے بہت سے لوگ جو پھر رہے تھے، ان کے جھنڈے لہرا رہے تھے. تو ان کو سوچنا چاہیے تھا یہ بات کہ اگر آپ کو نظر آ جاتی ہے ایک چیز، ایک ہے کہ آپ منہ زبانی باتیں کر رہے ہیں، ایک آپ کا جو ہے عمل ہے. عمل تو سب کے سامنے آ جاتا ہے، کون کیا ہے، کون کیا کرتا رہا ہے، کس نے کیا کیا ہے. تو پھر فیڈرل گورنمنٹ پھر انہی کی وہی نکمے لوگوں کو ہمارے پہ پھر مسلط کر دیا گیا ہے. تو ابھی ہم جب یہ تو ذمہ داری سنبھال لیں تو یہ بات ہم بات کریں گے کہ ہمارے صوبے کے جو حقوق ہیں، ہمارے صوبے کا جو حق ہے، ہم بجلی دے رہے ہیں اور بڑی سستی بجلی بنا کے دے رہے ہیں. ایک تو اتنی مہنگی بجلی لے بھی رہے ہیں سستی دینے کے بعد، ہمارے جو پیسے ہیں ہائیڈل کے وہ بھی ہمیں نہیں مل رہے، اوپر سے لوڈ شیڈنگ بھی اتنی زیادہ ہمارے پہ ہو رہی ہے. تو صوبے کے حق کے لیے مواد اٹھائیں گے انشاءاللہ اور ان کا سمت کو ہم درست کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی اکثر ڈی خان نے بیٹھ کے یہ کہے کہ میں صوبے میں بیٹھا ہوں، بلکہ پورے صوبے میں یہ کہے. اب تو ڈی خان کی بات کر رہے ہیں، لیکن میں چونکہ اب انشاءاللہ وزیر اعلیٰ پورے صوبے کا ہوں گا تو صرف ڈی خان کی بات نہیں ہے، پورے صوبے کی بات ہے. تو اکثر یہاں بیٹھ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں وفاق کا اگر ہوں تو میرا جو دل کرے گا میں کروں گا. ہمارے صوبے میں رہے گا، ہمارے لوگوں کی خدمت کرے گا، ہمارے صوبے میں رہے گا، ہمارے صوبے کے لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرے گا، تو پھر رہے گا. نہیں تو پھر جائے فیڈرل گورنمنٹ میں اپنے انہیں اکاؤں کے پاس جائے کہ جن کے احکامات پہ اگر وہ سمجھتا ہے کہ وہ ظلم کرے گا، زیادتی کرے گا اور وہ یہاں بیٹھا رہے گا، تو یہ اس کی خام خیالی ہے، اس کی بھول ہے. میرا پھر ایک واضح پیغام ہے سب کو کہ میں بار بار ایک بات کر رہا ہوں، ہم انتقامی کارروائیوں والے نہیں ہیں، ہم انتقامی کارروائیاں نہیں چاہتے، لیکن ہم اصلاح چاہتے ہیں اس نظام کی بھی اور ان حالات کی اور ایسے لوگوں کی بھی کہ اپنی اصلاح آپ کو کرنی پڑے گی. اور جو بھی اصلاح کے لیے تیار نہیں ہے، جو بھی اصلاح نہیں کرے گا، وہ
कड़ी सजा के लिए फिर तैयार रहे। इलेक्शन के दौरान आप पे बड़ी कड़ी तनकीद की गई थी, बड़ी बातें की गई थी, किसी ने क्या अल्फाज बयान किए कि छुपे हुए हैं बिलों में और कभी क्या इस किस्म की, तो उनके लिए सर कुछ कहेंगे? अब तो आप बाहर आ गए हैं सर। वो बस मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता। कुत्ता भी जो है ना वो एक वफादार जानवर है, और वफादारी एक बहुत बड़ी चीज़ है। वफादारी निभाना बहुत मुश्किल काम है। इसका अंदाज़ा जितना तरीके इंसाफ को है मेरे ख्याल में हमें है और किसी को नहीं होगा। तो मैं ये कहूँगा कि अगर ये समझ रहे थे कि अगर हमारे कुछ कहते हैं ना वो शेर जंगल से क्या थोड़ी देर के चला गया, तो वो लफ्ज़ मैं नहीं कहना चाहता, लगड़ बगड़ ही कह दूंगा कि वो ये समझ रहे थे कि जंगल के बादशाह हम बन गए। ऐसा नहीं है। और बाकी ये जो कुछ लोग ये कह रहे थे छुपे हुए हैं, तो हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक वक्त में पनाह ली थी। ये सुन्नत भी है हालात को देखकर। तो इस तरह की बातें करने वाले शुक्र है अवाम ने उनको जवाब दे दिया अपना। अब हमारा जो मकसद है ऐसे घटिया लोगों को जवाब देना, इनके बारे में सोचना, मेरे ख्याल में इससे हम आगे बढ़ के हम अपना काम करके अपनी खिदमत का सफ़र जारी करेंगे, लोगों की खिदमत करेंगे, लोगों के मसाइल हल करेंगे, लोगों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। जो चादर और चारदीवारी पामाल हुई है, हमारी जो रिवायात थी सूबे की जो पामाल की गई हैं, उनकी हम निज़ाम में हम उसमें तब्दीली लाएंगे और इंश्योर करेंगे कि जो काम भी हमारे लिए ठीक नहीं है, हमारे बच्चों के लिए ठीक नहीं है, वो कोई भी ना कर सके, मैं भी ना कर सकूँ। मैं ऐसी कोई ताकत नहीं चाहता अपने पास कि जो मैं इस्तेमाल करके वो काम करूँ कि जिससे आने वाली नस्ल के लिए एक ऐसी मिसाल कायम हो कि उससे उसको नुकसान हो। मैं ऐसी मिसाल कायम करना चाहता हूँ कि मेरे पास भी ऐसी ताकत ना हो जिसको मैं नाजायज़ इस्तेमाल करूँ, उससे मैं गैर कानूनी काम कर सकूँ। और मैं तमाम इन लोगों को कहता हूँ कि गैर कानूनी काम किसी के कहने पे मत करो। सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह की है, हमने उसको जवाब देना है। बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान है। अगर आपको गलत कामों की कहता है आप ना करें। जो आपने किया है किसी के कहने पे गलत काम, आज वो कहाँ है? आज क्या वो बचा सकते हैं इनको? क्या वो बचाने आएंगे इनको? नहीं आएंगे। ये तो हमारा ज़र्फ है कि हम फिर भी कह रहे हैं कि ठीक है, हम तुम्हें इस्लाह की तरफ लेकर जाते हैं, हम तुम्हारी इस्लाह करना चाहते हैं। वरना जिन अकाओं के कहने पे तुम कर रहे थे आज तुम्हें वो बचा नहीं सकते। इनको भी पता है कि नहीं बचा सकते। हमारा ज़र्फ है कि हम ये कह रहे हैं कि नहीं, अपनी इस्लाह कर लो, आगे ऐसा मत करना, दोबारा ऐसा मत करना। ये कौम हम सब की कौम है। इस इदारों में जो लोग हैं हमारे ही भाई हैं, या आपका भाई है या मेरा भाई है, कोई बाहर से लोग नहीं आए। लेकिन ये सोच बदलनी पड़ेगी। जब तक ये सोच चल रही है, इस सोच के लोग फिर रहे हैं कि जो अपने आप को फिरौन समझ के अपनी उस ताकत को जो अवाम देती है उनको, उसको इस्तेमाल करते हैं उस काम के लिए जो एक गलत मिसाल बनती है। उसे कानून तोड़ते हैं, वो पाकिस्तान का आइन तोड़ते हैं। इससे बाज आना पड़ेगा, वरना फिर सजा के लिए तैयार रहें। बस बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। थैंक यू। थैंक यू।